ظاہر پرستی انسان کی سب سے بڑی کمزوری. اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان صرف دکھائی دینے والی چیزوں میں اپنی توجہ لگا پاتا ہے. جو چیز دکھائی نہ دے اس میں توجہ لگانا اس کے لیے سب سے زیادہ مشکل کام رہا ہے, ماضی میں بھی اور آج بھی. جو چیز محسوس طور پر سامنے موجود ہو اس کی اہمیت کو وہ خوب جان لیتا ہے, مگر جو چیز محسوس طور پر اس کے سامنے موجود نہ ہو اس کو وہ اس طرح نظر انداز کر دیتا ہے جیسے وہ اس کو جانتا ہی نہیں. اس کمزوری کا آخری اظہار وہ ہے جس کو شرک کہا جاتا ہے.